اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اس وقت موجود ہوں سالانہ عرس مبارک حضرت سخی لال دین سرکار نگری والے آفرت تو چک میں موجود ہوں، تو جہاں پر تحصیل شکرگڑھ کا ایک نوجوان جو اپنی طاقت کے بال بوتے پر ٹریکٹر کو روک کر دکھائے گا، وہ اپنا فن کا مظاہرہ کرنے جا رہا ہے۔ تو آئیے اس کے فن کا مظاہرہ دیکھتے ہیں کہ یہ نوجوان ٹریکٹر کو کس طرح روکتا ہے۔ نہیں آئے گا